बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शबील और आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान खान ने आज 3 बड़े अहम और दिलेराना इक़दाम उठाए हैं और ऐसे 3 दिलेराना फ़ैसले लिए हैं कि जिसके बाद ना सिर्फ हुकूमत बल्कि कौमी एहतसाब ब्यूरो और जुडिशरी के अंदर और न्यूट्रल इस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी बहुत से लोग जो हैं कि वो सकते में आ गए हैं और उनको समझ नहीं आ रही कि अब वो मामलात को आगे कैसे लेके चलें। इसमें इस वक्त जो हुकूमत है उसका सबसे ज़्यादा इन्हिसार तोशा खाना केस के ऊपर था और उसके बाद फिर अलकादर ट्रस्ट केस के ऊपर, और सबसे ज़्यादा को बिल्कुल फाइनल स्टेज के ऊपर ये केस पहुंचा हुआ है। और इस केस में उम्मीदें थी तमाम की तमाम PDM की हुकूमत और बिलखसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कि वो अगले 3-4 दिनों के अंदर 5 अगस्त से पहले पहले इमरान खान को नाअहल करार दे देंगे। इसके बाद अपीलों में क्या होता है क्या नहीं होता, लेकिन एक बयानिया ऐसा बना लिया जाएगा कि इमरान खान सादिक और अमीन नहीं है। लेकिन इमरान खान ने 3 बड़े अहम बोल्ड डिसीजंस लिए हैं और प्रैक्टिकली फिर उन पर इक़दाम भी उठाए हैं, जिसके बाद और आज अगर आपने अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है तो उसके अंदर भी वो जोश व जज्बा नहीं था। इल्ज़ामात थे लेकिन जितनी उम्मीद और जितना एग्रेसिवनेस थी वो नज़र नहीं आ रही थी। अब इनको समझ नहीं आ पा रही कि वो मामलात को कैसे आगे बढ़ाए और जो गवाहों की फहरिस्त होगी वो सबसे बड़ा अहम मामला होगा। 3 डिसीजंस क्या लिए गए इस पे आपको हम बात करते हैं और इसके साथ साथ आपको आज एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट जो है कि वो आर्मी चीफ का खिताब था जो पाकिस्तान मिनरल नेशनल समिट हुई उसके अंदर जिन्होंने खिताब किया। और उस खिताब के अंदर आर्मी चीफ जहाँ भी खिताब करते हैं कुरानी आयात का हवाला बहुत देते हैं। आज भी उन्होंने सूरह बकरा की बाज़ कुरानी आयात का हवाला दिया, सूरह रहमान की कुरानी आयात का हवाला दिया, लेकिन उन्होंने एक मौके पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन भी पढ़ा। ये क्यों पढ़ा उन्होंने और उसकी ज़रूरत क्यों महसूस हुई उनको, ये भी हम आपको बताएंगे। पहले हम तोशाखाना के ऊपर बात करते हैं। और तोशाखाना के ऊपर क्या बात है, 3 बड़े अहम डिसीजन, बोल्ड डिसीजन इमरान खान के क्या थे। नंबर 1, ये मामला जो है कि आपको मालूम है सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी चैलेंज किया गया था और सुप्रीम कोर्ट ने 2 अगस्त की तारीख़ जो है इसके लिए मुकर्रर कर दिया है समाअत के लिए। 3 अगस्त की तारीख़ जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मुकर्रर की गई है। आज का दिन वकीलों के लिए कोई मसला नहीं होता, 100 एहतमाम 100 हुज्जतें क्रिएट करके वो आज का दिन ले सकते थे, लेकिन इमरान खान ने ये बोल्ड स्टैंस लिया और उन्होंने कहा कि वो फेस करेंगे, वो फ़रार इख्तियार नहीं करेंगे और वो जज के सामने जो 35 सवाल पूछे गए हैं उनका वो जवाब देंगे, बयान देंगे। सेक्शन 342 जो होता है उसके तहत वो बयान देंगे और अपना मुकदमा वो उस वक्त तक लड़ेंगे जब तक कि उनको हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ नहीं मिलता। वो अदालत का सामना करेंगे ताकि उनके मुखालफिन का ये बयानिया ना बन सके कि वो अदालत से फ़रार हुए हैं। तो अभी भी उन्होंने इसके अंदर पूरा एक तफसीली बयान दिया, लेकिन इसके अंदर ख़ास तौर पे जो क्वेश्चन नंबर 23 था ये वो एक ऐसा सवाल था जिसके जवाब ने इस्टेब्लिशमेंट को, जो इलेक्शन कमीशन है, जो प्रोसिक्यूटर्स हैं, जो शिकायत कुनंदा हैं और जो हुकूमत इसके अंदर बड़ी एक स्टेक होल्डर और फ्रीक है, उन सबको हैरान व परेशान कर दिया और उनको समझ नहीं आ रही कि अब वो क्या करें। इसका जवाब क्या था, इमरान खान ने कहा कि ये जो घड़ियाँ फ़रोख्त की गई हैं ये उस वक़्त उनके जो मिलिट्री सेक्रेटरी थे ये उन्होंने फ़रोख्त की और उन्हीं को पता था कि किसको फ़रोख्त की गई हैं, किसको जो है कि रसीदें कहाँ से ली गई और पेमेंट किस अंदाज में हुई, ये सारे मामलात वो देख रहे थे। तो इसलिए अगर इस सारे मामलात के तमाम ठोस शवाहिद सबूत अगर आपको चाहिए तो बतौर गवाह वो उनका नाम पेश करते हैं। इमरान खान के वो मिलिट्री सेक्रेटरी उस वक़्त ब्रिगेडियर वसीम इफ्तिखार चीमा थे, जो उस वक़्त ख़ुद भी और उनकी एहलिया ने भी तोशाखाना से इसी नोयत की जो घड़ियाँ थीं वो वसूल की थी और उतनी ही कीमत जो इमरान खान के लिए लगाई गई थी उतनी ही कीमत पे उन्होंने भी वो घड़ियाँ ख़रीदी थीं। तो इस तनाज़ुर के अंदर अब वो ब्रिगेडियर वसीम इफ्तिखार चीमा जो है कि वो अभी मेजर जनरल के ओहदे पे है। गुज़श्ता साल जुलाई अगस्त के अंदर उनकी प्रमोशन हुई थी और वो अभी जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर के अंदर जो है एक बड़ी अहम पोजीशन के ऊपर वो तैनात है। अब इस मामले के अंदर दूसरा जो बोल्ड डिसीजन इमरान खान का, एक तो उन्होंने ये फ़ैसला किया कि वो अदालत के अंदर अपना बयान देंगे, स्टैंड लेंगे और ये डट कर मुकाबला करेंगे। दूसरा, अमूमन केसेस के अंदर
جو وکلا ہیں وہ گواہ پیش نہیں کرتے. گواہ کو پیش کرنے کا مطلب کہ اپنا مقدمہ کسی دوسرے کے ہاتھ میں دے دینا، اس کے اوپر پھر مخالف فریق کے جو وکلا ہیں وہ جرا کریں، اور جرا کے اندر سے بعض ایسے نکات اٹھا لیں گے کہ جو فرد ہے جس کا گواہ ہے اس کے خلاف جا سکتا ہے. عموماً وکلا جو ہے کہ شکایت کنندہ یا حکومت کے جو گواہان ہوتے ہیں ان کے بیانات کے اندر، ان کے پروسیجرز کے اندر سے غلطیاں نکالتے ہیں، جیسے خواجہ حارث نے نکالی، اور انہی کی بنیاد کے اوپر اس کیس کو کمزور کیا جاتا ہے اور فتح حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن اس میں عمران خان نے پھر گواہ پیش کرنے کا بھی فیصلہ کیا. تیسرا جو ان کا بولڈ ڈیسیژن تھا وہ یہ تھا کہ اپنے گواہوں کی فہرست دینا، اور پھر ان گواہوں کے اندر بھی پھر ملٹری جو سیکٹری تھے اس کا نام دینا. اب ملٹری سیکٹری براہ راست فوج کے کنٹرول میں ہوتے ہیں، آرمی چیف کے ماتحت ہوتے ہیں، انہی کی اجازت سے وہ بیان دے سکتے ہیں، نہیں دے سکتے. اب جب کہ پوری ریاستی مشینری آلریڈی ہی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کریک ڈاؤن کر رہی ہے، تمام لوگوں کی پکڑ دکڑ ہو رہی ہے، پریس کانفرنسیں کروائی جا رہی ہیں، اور 9 مئی کے مقدمات سے ان کو بری بھی کیا جا رہا ہے جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں، جو پریس کانفرنس نہیں کر رہے ان کی ضمانتیں ہوتی ہیں، دوبارہ گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو ایسے حالات کے اندر عمران خان کا اتنا بولڈ سٹانس لینا اور ایک سرونگ میجر جنرل کو بطور گواہ کے طور کے اوپر اس کا نام پیش کرنا، یہ بڑا حیران کن تھا سب کے لیے. اور پھر تیسرا، ابھی وہ اپنی مزید گواہوں کی فہرست بھی پیش کریں گے. اب جو ہے کہ یہ بال جو ہے کہ یہ حکومتی کورٹ اور اسٹیبلشمنٹ کی کورٹ میں چلی گئی ہے کہ کیا وہ میجر جنرل صاحب پیش ہوں گے گواہی کے لیے، اور اگر وہ پیش ہوں گے تو پھر ان کو جو انہوں نے اور ان کی اہلیہ نے جو گھڑیاں لے کے فروخت کی تھی یا ان کے پاس ہیں، اس کے حوالے سے بھی ان کے اوپر جرا کے دوران سوال اٹھائے جا سکتے ہیں. لیکن ماضی میں یہی ملٹری سیکٹری نواز شریف کے ملٹری سیکٹری بھی رہے تھے، اور پھر اس کے بعد شاہد خاقان عباسی کے بھی ملٹری سیکٹری رہے تھے. اور نواز شریف کے دور کے اندر جو آپ کو یاد ہوگا کہ ایک سارٹ کانفرنس کے لیے گاڑیاں منگوائی گئی تھی انٹیریئر منسٹری کی جانب سے، اور وہ آئی بی کے پاس تھیں، اور پھر وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں استعمال ہو رہی تھی، اور اس کے اوپر ایک تحقیقات ہوئی تھی. تو اس میں بھی اس وقت کے آئی بی کے جو چیف تھے آفتاب سلطان، جو بعد میں نیب کے چیئرمین بھی رہے، تو انہوں نے بھی کہا کہ تمام کے تمام معاملات جو ہیں کہ وہ ملٹری سیکٹری ہینڈل کر رہے ہیں، اور انہوں نے ہی تمام کی تمام گاڑیاں جو ہے پی ایم ہاؤس کے پول کے اوپر لی ہوئی ہیں، جس کے بعد وہ انکوائری بھی جو ہے کہ وہ گول ہو گئی تھی. اور اسی طرح آصف الزرداری کے خلاف بھی ایک نیب کی تحقیقات تھیں، اور انہوں نے کچھ منی لانڈرنگ کے الزامات تھے، اور کچھ پیسے جو ہیں کہ وہ ان کے ملٹری سیکٹری کے اکاؤنٹ سے بھی ٹرانسفر ہوئے تھے. اور اس وقت ان کے جو ملٹری سیکٹری تھے وہ ابھی کور کمانڈر گجرانوالہ ہیں. تو وہ معاملہ بھی جب ان کا نام آیا تو پھر معاملہ جو ہے کہ ابھی بھی وہ دائیں بائیں ہو رہے ہیں. تو اس لیے ابھی یہ رائے یہ پائی جاتی ہے کہ یہ کیس جو ہے کہ یہ بھی کھٹائی میں پڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. لیکن جس انداز میں نون لیگ نے کمپین کی تھی اور جس انداز میں اس کو منطقی انجام تک پہنچانے کی کوشش کی تھی، اس کے اندر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بطور گواہ ان کا نام تسلیم ہی نہ کریں جج صاحب، جیسے کہ انہوں نے حق سماعت ختم کیا، عمران خان کا حق جو اپنا نامزد کرنا ہوتا ہے نمائندہ وہ بھی ختم کیا. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس کو گواہ کے طور کے اوپر تسلیم نہ کریں اور کہیں جی اور گواہ پیش کریں. لیکن یہ اس وقت جو میچ ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ صورتحال اختیار کر گیا ہے. تو اب یہ کیس جو ہے حکومت کا وہ بہت زیادہ کمزور ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اور اس میں بھی جو عطا تارڑ کی اور جو آج حکومتی حلقوں کے اندر باڈی لینگویج تھی وہ بتا رہی تھی کہ شاید اس کیس کے اندر بھی اب کوئی جان نہیں رہی. دوسرا بڑا اہم معاملہ جو ہے کہ وہ ہے آرمی چیف سے فیصلار کی تقریر کا. انہوں نے جیسے میں نے پہلے کہا کہ بہت سی قرآنی آیات کا حوالہ دیا، اور آج انا للہ و انا الیہ راجعون بھی پڑھا. عموماً یہ ایسے موقعوں کے اوپر پڑھا جاتا ہے کہ جب آپ کوئی فوت ہو جاتا ہے تو پھر یہ چیزیں پڑھی جاتی ہیں، یا کوئی بڑا نقصان ہو جائے تو پھر یہ پڑھا جاتا ہے. تو اس کا ریفرنس جو ہے کہ آج بھی انہوں نے کہا کہ پاکستان کے اندر بہت سے منرلز ہیں، بہت سی معدنیات ہیں، بہت سے پوٹینشیل ہیں، اس کو بروئے کار لانے کی ضرورت ہے، اور سب کو مل کر اپنی معاشرتی ذمہ داریاں ادا کرنی ہوں گی پاکستان کی تعمیر و ترقی اور خوشحالی کے لیے. اور اسی میں انہوں نے جہاں پہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کے اس حوالے سے آیات شیئر کی، تو انہوں نے البقرہ کی جو آیت نمبر 155 156 ہے ان کو پڑھا، جس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اور ہم ضرور تمہیں خوف اور بھوک اور جان و مال اور ثمرات سے آزمائیں گے، اور ان پر جب کوئی مصیبت پڑتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بے شک ہم اللہ کی طرف سے آئے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے. اور یہ وہ اس کا ترجمہ ہے جو کہا جاتا ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. اب اس کے دو معنی لیے جا رہے ہیں. ایک معنی یہ لیا جا رہا ہے کہ یہ حکومت اپنی جو ہے کہ اپنے آخری 11 دن کے رہ گئے ہیں، یہ جا رہے ہیں، اور اس کے بعد معاملات نگران حکومت اور انڈائریکٹلی جو ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں آ جائیں گے،
اور اس وقت جو قوانین بن رہے ہیں، جو قانون سازی ہو رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کارروائی کے لیے، یہی قوانین پھر اکراس دا بورڈ سب کے خلاف استعمال ہوں گے، اور اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں، 11 دن بھی گزر جائیں گے اور اس کے بعد معاملات کدھر بڑھتے ہیں آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔